بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ملک بھر میں جاری مانسون 2022 کی شدید سے موسلادھار بارشوں کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ہوا کا شدید کم دباؤ آج سے صبح سندھ سمیت ملک کے 80 سے 85% علاقوں کو متاثر کرے گا، جس کی وجہ سے آج رات سے 4 سے 5 روز کے دوران صبح سندھ، بلوچستان، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ تیز بارش کا امکان ہے۔ اس دوران وسطی اور جنوبی پنجاب، شمال مشرقی بلوچستان اور سندھ میں شدید موسمی حالات، بجلی گرنے اور موسلادھار بارشوں کی وجہ سے سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ تفصیلات کے مطابق اگلے 48 گھنٹوں کے دوران کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، سانگڑ، شہزاد پور، دادو، بدین، ٹھٹھہ، سجاول، نواب شاہ، مورو، نشر، فیروز، کنڈیارو، دادو، سکھر، لالکڑا، کمر، شہزاد کوٹ، پنواکل، خیرپور، شکارپور، کندکوٹ سمیت صوبہ سندھ کے تمام علاقوں، مانسر، ایبٹ آباد، ہری پور، پشاور، مردان، کرم، کوٹ سمیت خیبر پختونخوا، لسبیلا، نصیر آباد، جعفر آباد، کوئٹہ سمیت بلوچستان، شیخوپورہ، فیصل آباد، جنگ میاولی، حافظ آباد سمیت بالائی پنجاب، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، چکوال، اٹک سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں، منی بہاؤدین، سرگودا، خوشاب، راجنپور، ڈیرہ غازی خان، باول نگر، بہاولپور، رحیم یار خان، ساہیوال، خانیوال، پاکپتن اور وسطی جنوبی پنجاب کے تمام علاقوں میں شدید بارشوں کی وجہ سے سیلابی صورتحال کا خطرہ۔ بارش کی مقدار مختلف علاقوں میں 200 سے 300